बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम जो आज का टाइटल है आज की तकरीर का थोड़ा सा उसको एनालाइज करेंगे, चूँकि जो टाइटल है वो आपको उन्वान को समझने में मदद देते हैं। तो जिस तरह एक किताब हम लिखते हैं और किताब का जो टाइटल होता है, किताब का जो नाम होता है, तो उस किताब के नाम के ज़रिए से आप उस किताब के अंदर क्या चीज़ें मौजूद है उसके बारे में आपको काफ़ी कुछ मालूमाती अट्रैक्शन मिलता है, एक डायरेक्शन मिलता है कि ये किताब किस चीज़ के बारे में होंगी। तो जो उन्वान है, टाइटल है किसी भी टॉक का, वो भी बहुत इम्पोर्टेंट है कि हम उसमें क्या कहना चाहेंगे। तो यहाँ हमने टाइटल में दो अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। एक जो है वो रूह है या एसेंस है, स्पिरिट है, सोल है, और दूसरा कुर्बानी है। इन दोनों वर्ड को हम थोड़ा सा एनालाइज करके उसके बाद आगे बढ़ेंगे। जो पहला लफ्ज है रूह या स्पिरिट या एसेंस, तो अल्लाह तबारक व तआला ने जितनी भी चीजें पैदा की है उन सब का एक जाहिर और उसके कई बातिन है। और ख़ास तौर पर हम इंसान को लें, बहुत सी और मखलूक़ात को लें, तो किसी भी चीज़ का जो वजूद है वो उसके बातिन की वजह से, किसी भी चीज़ की जो वैल्यू है, कीमत है, वो उसके बातिन की वजह से। एक पढ़े लिखे इंसान की कीमत उसके इंटेलेक्ट की वजह से है, जो उसके बातिन में है, उसके चेहरे की वजह से नहीं है, उसके जसामत की वजह से नहीं है। हमारा जिस्मानी वजूद भी अब हमारी रूह की वजह से, हमारी जान की वजह से कायम है। जो हमारा बातनी पहलू है वो ज़ाहिरी नहीं है, मटेरियल नहीं है कि जिसे हम महसूस कर सके। तो इसी तरीके से जो मजहब है उसका भी एक फॉर्म और एसेंस है, उसकी भी एक बॉडी और उसकी रूह है। तो मजहब का जो बॉडी है, मजहब का जो फॉर्म है, जो सूरत है, जो जाहिर है, वो भी उसके एसेंस या स्पिरिट या सोल या बातिन पे कायम है। तो ये है जो हम बात करना चाहेंगे कि सोल या रूह या स्पिरिट या बातिन जो किसी भी चीज के एसेंस को या उसके असल को कहते हैं। दूसरा लफ्ज हमने इस्तेमाल किया कुर्बानी। यह लफ्ज करबा से बना है। अरबी, फारसी, उर्दू जानने वाले जो हैं, अब जानते हैं कोई भी ऐसा लफ्ज जिसमें काफ, रे और बे का इस्तेमाल होता है, करब, इससे मतलब नजदीकी या प्रॉक्सिमिटी या कुर्बत के मानी में ये इस्तेमाल होता है। जैसे कि करीब है, मुकर्रब है, अकरबा है, कुरबा है, कुर्बानी है। ये तमाम अल्फाज इसके अंदर आप देखेंगे कि क़रबा ये इसका रूट है, जिसके मानी नियरनेस के, प्रॉक्सिमिटी के है और नजदीकी से है। और जब हम कुर्बान का वर्ड इस्तेमाल करते तो इसका मतलब एक ऐसा काम करना जो हमें अल्लाह तबारक व तआला के करीब कर दे। जिस तरह कुरान हकीम में हजरत आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटों हाबिल और काबिल के हवाले से बयान आया कि उन दोनों ने अल्लाह के हुजूर में कुर्बानी पेश की। इस कर्रबा कुर्बानन, जब उन्होंने कुर्बानी पेश की तो अल्लाह ताला फरमाता है कि वो हाबिल की कुर्बानी कबूल हो गई और काबिल की नहीं हुई, जिसकी वजह से उसमें हसद पैदा हुआ और काबिल ने फिर हाबिल को कत्ल कर दिया। वो किस्सा आगे जाता है, मगर यहाँ अल्लाह ताला फरमाता है इस कर्रबा कुर्बानन, जब उन दोनों ने कुर्बानी पेश की। तो उन्होंने कोई भी ऐसा अमल अल्लाह के हुजूर में पेश किया था कि जिससे अल्लाह ताला कबूल करे, उसके जरिए से वो बंदा अल्लाह के करीब हो जाए, अल्लाह के नजदीक हो जाए। कुरान में अल्लाह ताला का इरशाद है साबिकून अस्साबिकून, जो आगे बढ़ने वाले हैं वही पेश पेश रहते हैं, जो आगे आगे रहते हैं वही पेश पेश होते हैं। उलाइकल मुकर्रबून, यही वो लोग हैं जो अल्लाह के बड़े करीब है। अल मुकर्रबीन हम पढ़ते हैं अपनी दुआ में, बिहक्की रुसुलिकल मुकर्रबीन, अपने कुर्बत याफ्ता आपके करीब जो मुकर्रब पैगंबर है उनके वास्ते से। तो आप देखें जो अंबिया है वो अल्लाह ताला के मुकर्रबीन हैं। यहाँ अल्लाह ताला फरमाता है कि जो आगे आगे रहते हैं वो अल्लाह के मुकर्रबीन है, और जो मुकर्रबीन है, अल्लाह के करीब है,
اللہ تعالیٰ فرماتے وہ فی جنات النعیم، یعنی وہ بڑی نعمتوں والے جنت میں ہوتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کی جو قربت ہے وہ انسان کو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے بہت قریب کر دیتا ہے۔ انہی مقربین لوگ کے لیے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ این یشرب بها المقربون، جنت کے چشمے کے بارے میں بیان کیا گیا کہ یہ ایک ایسا چشمہ ہے کہ جس میں سے اللہ کے مقربین یعنی جو اللہ کی قربت یافتہ ہے وہ لوگ اس میں سے پیئیں گے، یعنی نعمت حاصل کریں گے۔ جب حضرت بی بی مریم کو فرشتوں نے آ کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کی خوشخبری سنائے تو ان کی جو صفات انہوں نے فرشتوں نے بیان کی، بہت ساری صفات بیان کی، اس میں سے ایک جملہ ہے کہ اسمہ المسیح عیسیٰ ابن مریم، کہ اس کا نام مسیح عیسیٰ بن مریم ہوگا، وجیہن فی الدنیا والآخرہ، وہ دنیا میں اور آخرت میں آبرو مند ہوگا، وَمِنَ الْمُقَرَّبِينَ، اور وہ مقربین میں سے ہوگا، یعنی اللہ تعالیٰ کے قربت یافتہ نبیوں میں سے ہوگا۔ ایک اور جگہ فرمایا والآخرت، دنیا میں اور آخرت میں آبرومند عزت یافتہ ہے اور وہ اللہ تعالیٰ کے مقربین میں سے ہے۔ اور اللہ نے فرمایا فَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ، دنیا سے گزرنے کے بعد مرنے کے بعد جو لوگ مقربین میں سے ہوتے ہیں جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی قربت حاصل کی ہے ان کے لیے فَرَوْحٌ وَرِيحَانٌ، ان کے لیے بڑی راحت ہے اور بہت پاکیزہ روزی ان کو ملے گی، وَجَنَّةُ النَّعِيمِ، اور نعمتوں والی جنت ان کو حاصل ہوگی۔ تو آپ نے دیکھا کہ مقرب، بھئی ہم کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی قربت حاصل ہوتی ہے، قربانی کرتے ہیں، اس قربت کا مطلب کیا ہے؟ قربت کا فائدہ کیا ہے؟ قربت کا مطلب جس طرح ایک بادشاہ ہوتا ہے تو بادشاہ کے مقربین بادشاہ کے دربار میں ہوتے ہیں، بادشاہ کے قریب ہوتے ہیں، اور ظاہر ہے جو بادشاہ کے قریب ہیں ان پر بادشاہ کے بڑے انعام و اکرام ہوتے ہیں، وہ بادشاہ کے کانفیڈنٹ ہوتے ہیں، ان پر اللہ بادشاہ کا بڑا اعتماد ہوتا ہے۔ تو یہ قربانی کرنے والے جب اللہ سے قریب پہنچتے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ میرے مقربین میں سے ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صلوات اللہ علیہ کے زمانے میں کچھ لوگ قربانیاں انجام دیتے تھے اللہ کی قربت حاصل کرنے کے واسطے۔ اچھا، اس قربانی کی کیا صورت تھی؟ وَمِنَ الْأَعْرَابِ مَن يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ، اور یہ بدو عرب بدوؤں میں سے کچھ لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ کی ذات پر ایمان رکھتے ہیں اور آخرت پر بھی ایمان رکھتے ہیں۔ وَيَتَّخِذُ مَا يُنْفِقُ قُرُبَاتٍ عِندَ اللَّهِ وَصَلَوَاتِ الرَّسُولِ، اور وہ لوگ جو خرچ کرتے ہیں، دیکھیں یہاں تو جانور کی قربانی کا ذکر نہیں، ما ينفق، جو کچھ بھی وہ خرچ کرتے ہیں، دان سخاوت کسی بھی طرح کرتے ہیں، تو وہ سمجھتے ہیں کہ اس سے انہیں اللہ کی قربت حاصل ہوتی ہے اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صلوات یعنی آپ کی دعائیں انہیں حاصل ہو رہی ہے، تو وہ لوگ سمجھتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا الا انہا قربت لہم، بے شک یہ جو ان کا عمل ہے، یہ جو اللہ کی راہ میں خرچ کر کے سمجھتے ہیں کہ ہم اس سے اللہ سے قریب ہوتے ہیں، بے شک یہ ان کے لیے قربت ہے۔ تو یہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ الا انہا قربت لہم، بے شک یہ ان کے لیے قربت کی جگہ ہے۔ سیدخلہم اللہ فی رحمتہ، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں اپنی رحمت میں داخل کرے گا۔ ان اللہ غفور الرحیم، اللہ تبارک و تعالیٰ بڑا معاف کرنے والا، بڑا رحم کرنے والا ہے۔ تو ہم نے دیکھا کہ صرف جانور کی قربانی کرنا ہی قربانی ہمیں اللہ سے قربت عطا نہیں کرتا۔ قربانی کی بہت ساری قسمیں ہیں، جو بھی اللہ کی راہ میں ہم خرچ کرتے ہیں، ہم ایک دوسرے کا بھلا کرتے ہیں، کوئی چیز ہمیں پسند ہے مگر ہم اس کو دوسروں کے لیے استعمال ہونے دیتے ہیں، یہ سب قربانی کی بہت ساری قسمیں ہیں، صورتیں ہیں۔ اور جس طرح میں نے عرض کیا کہ مذہب کا ایک ظاہر اور ایک باطن ہوتا ہے، تو قربانی کا فارم الگ الگ ہو سکتا ہے مگر جو اس کی روح ہے، ایسنس ہے، وہ ایک ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہماری قربانی سے ایسنس
سے مطلب ہے، اس کے ظاہری فارم سے مطلب نہیں ہے۔ فارم بدلتا رہتا ہے، فارم تبدیل ہوتے رہتے ہیں۔ فارم جو ہے اس کا کام ہی یہ ہے کہ وہ زمانے کے ساتھ مطابقت رکھ کے چلے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا اسی جانوروں کی قربانی کے حوالے سے یہ بہت ہی اہم آیت قرآن میں موجود ہے کہ لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا، اللہ تعالیٰ کے نزدیک تمہارے قربانی کے نہ خون اللہ کو پہنچتے ہیں اور نہ گوشت پہنچتے ہیں، وَلَٰكِن يَنَالُهُ التَّقْوَىٰ مِنْكُمْ، مگر تمہارے دلوں میں جو پاکیزگی ہے، جو تمہاری نیت ہے، وہ نیت، وہ تقویٰ اللہ کو پہنچتے ہیں، خون اور گوشت اللہ کو نہیں پہنچتے۔ تو بڑے واضح الفاظ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرما دیا کہ یہ دین کا باطن ہے، یہ کسی بھی عمل کی نیت اور تقویٰ جو ہمارے دل میں ہے اس کی اہمیت ہے۔ تو دینی اعمال کی انجام دہی میں بھی ظاہر کو وقت کے مطابق سنبھالنا پڑتا ہے، مگر اس کی روح کو برقرار رکھنا بہت ضروری ہے۔ اگر وقت کا تقاضا ہو اور انسانی فلاح بہبود درپیش ہو تو ہم دیکھتے ہیں کہ فارم میں کتنی قسم کی تبدیلی آ جاتی ہے، کتنی پابندیاں بھی آ جاتی۔ اس دفعہ ہم دیکھ رہے ہیں، ہمارے سامنے ہے یہ جو کووڈ-19 کی وجہ سے ہم نے دیکھا کہ عبادت گاہیں بند ہوئی، مساجد بند کر دی گئیں، گھروں میں عبادت کرنے کے لیے، نماز پڑھنے کے لیے کہا گیا، حتیٰ کہ خانہ کعبہ بھی بند کر دیا گیا، مسجد نبوی بھی بند کر دی گئی، نمازیوں کی تعداد کتنی محدود کر دی گئی۔ کہاں وہ لاکھوں لوگ حجاج کرام حج کے لیے جاتے تھے، اس سال ہر حجاج تک اسے محدود کر دیا گیا، وہ بھی صرف وہ لوگ جو اس وقت سعودی عربیہ میں موجود ہے۔ ساری دنیا سے حجاج کرام اس وقت حج کا فریضہ انجام دینے نہیں جا سکتے، مگر اس سے حج کی روح متاثر نہیں ہوتی ہے۔ یہ ہمیں بتاتی ہیں یہ ساری چیزیں کہ جو فارم ہے وہ انسانی فلاح و بہبود کو سامنے رکھتے ہوئے اس پہ عمل کرنا چاہیے۔ تو اگر قربانی کا عمل بھی ہم انجام دیتے ہیں تو خیال رکھیں کہ بھئی اس سے معاشرے میں تکلیف نہ ہو، اس سے معاشرے میں کسی کو نقصان نہ پہنچے۔ ہماری وہ عبادت کس کام کی کہ جس میں ہم اللہ کو راضی کرنے کے لیے کوئی کام کرے، مگر ہمارے اس کام سے اللہ کے بندوں کو تکلیف ہوتی ہو، معاشرے میں اس کی وجہ سے دشواریاں پھیلتی ہو، بیماریاں پھیلتی ہو، لوگوں کو نقصان ہو، لوگوں کو اس سے اندیشے ہوتے ہو، تو اللہ نے ہمیں عقل دی ہے اور اس کے بارے میں ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے کہ جو مذہب کا فارم ہے وہ وقت کے ساتھ اس طرح ہونا چاہیے کہ جس میں فلاح عامہ ہمیشہ ہمارے سامنے ہو، کہ لوگوں کی اس میں بھلائی ہو اور اس عمل کو انجام دینے میں کسی کو کسی بھی قسم کی کوئی تکلیف نہ ہو، کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے ایک مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرا مسلمان محفوظ ہے۔ تو یہ ہمارے مذہبی اعمال میں بھی آتا ہے کہ ہمارے مذہبی اعمال بھی ایسا ہو کہ جس سے کسی اور کو کسی قسم کی کوئی تکلیف نہ ہو۔ اور اللہ تبارک و تعالی دل کو دیکھتا ہے، نیت کو دیکھتا ہے۔ جو لوگ صرف دکھاوے کی خاطر کام کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس سے بڑے ناپسندیدگی کا اظہار کرتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے والذین ينفقون اموالهم رئاء الناس، یہ لوگ دکھاوے کے لیے اپنا مال خرچ کرتے ہیں جو اللہ کو بالکل پسند نہیں ہے۔ تو یہ جو دین کی روح اور قربانی کی روح ہے اس کو برقرار رکھنا ہمارے پاس شیعہ امام اسماعیلی ہونے کی حیثیت سے زمانے کے امام کی موجودگی ہے، اور زمانے کے امام وقت کے مطابق ہمیں ہدایات دیتے ہیں۔ اب دیکھیں سن 2009 میں جب زمانے کے امام کی طرف سے ہمارے شمالی علاقہ جات اور پھر ناصر خسرو کی ٹریڈیشن سے تعلق رکھنے والی جماعتوں کے لیے چراغ روشن کی سیریمنی مولانا اس ٹیکسٹ کی منظوری دی اور اس میں اس سیریمنیز کے حوالے سے مولانا ہدایات بھی دی، تو وہاں جو اشروں سے کافی لمبے عرصے سے جو رسومات چلی آ رہی تھی ان میں ایک رسم یہ بھی تھی کہ جانور کی قربانی کی جائے اور بڑے پیمانے پر خرچ کیا جائے، دعوت کی جائے۔ امام زمان نے وہاں ہمیں ہدایت دی ہے کہ اسلام ہمیں سادگی کی تعلیم دیتا ہے اور اعمال کے باطن کی تعلیم دیتا ہے، اور دین کسی پہ کوئی جبر نہیں کرتا، کوئی زبردستی نہیں کرتا، لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے۔
युरिदुल्लाहु बिकुमुल युस्र, अल्लाह तुमसे आसानी चाहता, तंगी नहीं चाहता। वमा जअल अलैकुम फिद्दीन मिन हरज, दिन में तुम्हारे लिए कोई तंगी नहीं रखी है। तो मौला ने हिदायत दी है कि जानवर की बहुत बड़ी कुर्बानी और बड़े खर्चे में जाने की बजाय ये बेहतर होगा कि हमारे जमात के लोग उस अमल की बजाय एक दिन का रोजा रख लें या जमाती इदारे में खिदमत करने की कोई नीयत कर लें। अब देखिए ऑल्टरनेटिव मौला ने हमें दे दी कि आज के मौजूदा हालात में, मौजूदा सर्कमस्टेंसेस में फॉर्म बदल के कौन सी बेहतर फॉर्म ले सकती है, उसको सोचने के लिए भी अल्लाह ने हमें हिदायत दी है। और ये हिदायत हमारे पास हमारे ज़माने के इमाम की तरफ से भी मौजूद है। अल्लाह तबारक व तआला हमारी हौसला अफजाई करता है कि हम अपने जान माल, जो कुछ अल्लाह ने दिया है, तन मन धन जिसे हम कहते हैं, उनको हम अल्लाह के रास्ते में शेयर करें, उन्हें हम अल्लाह के रास्ते में खर्च करें, दूसरों को उसमें शरीक करें। अल्लाह फरमाता है इससे तुम नेकी को हासिल कर सकोगे, इससे तुम अल्लाह ताला के करीब हो सकोगे। लन तनालुल बिर्र हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून, जब तक तुम अपने प्यारे में प्यारी चीज में से खर्च नहीं करोगे, कुर्बान नहीं करोगे, तो तब तक तुम नेकी को हासिल नहीं कर सकोगे। तो जब हम प्यारे में प्यारी चीज की कुर्बानी की बात करते हैं तो हम तन मन और धन की बात करते हैं। जहां हमारे जिस्म की खिदमत की जरूरत होती है, जहां हमारे नियत की शेयरिंग की जरूरत होती है, जहां हमारे माल की शेयरिंग की जरूरत होती है, ये सब अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें हैं हम पर। हमारे पास जो भी अल्लाह की रहमतें हैं उनको शेयर किए बगैर कोई भी इंसान कहलाने के लायक नहीं होता। अल्लाह ने सब कुछ हमें लेने के वास्ते नहीं दिया है। यूज व्हाट यू नीड एंड शेयर व्हाट इज इन एक्सेस। तुम्हारे पास तुम्हें जो चाहिए वो रखो, अगर जो ज्यादा है उससे तुम शेयर करो। और ये हमारे तरीके की और दीन इस्लाम की बुनियाद है। मौजूदा हालात में 23 मई 2020 को मौलाना हज़रत इमाम अलैहिस्सलाम ने जो हिदायत जमात को भेजी, जो पैगाम भेजा, उसमें मौला ने फरमाया कि ये हमारी ख्वाहिश है कि हमारी जमात इत्तेहाद, फयाजी और बाहमी मदद, तीन चीजें मौला ने फरमाया, यूनिटी, जेनरोसिटी एंड म्यूचुअल हेल्प, एक दूसरे को सपोर्ट को आप आपस में इत्तेहाद के जरिए। जेनरोसिटी सिर्फ ये नहीं है कि मेरे पास ज्यादा है मैंने शेयर कर दी। जेनरोसिटी ये है कि मेरे पास है, मुझे जरूरत है, मगर किसी और को भी जरूरत है और मैंने उसको दे दी, तो ये ईसान, ये जेनरोसिटी। मौला फरमाते हैं जेनरोसिटी, यूनिटी और म्यूचुअल हेल्प, एक दूसरे की ख्यालदारी, एक दूसरे को संभालना, एक दूसरे की मदद की कदीम रिवायत को जारी रखते हुए मुस्तकबिल की तरफ उम्मीद और हिम्मत से देखें। इस वक्त हमारे पास ये सरमाया है, ये हमारे बाइंडिंग फोर्सेस हैं। इस वक्त ये वो ताकतें हैं जो हमें बांध के रखती हैं। तो मौला ने फरमाया हमारा इत्तेहाद, हमारी फयाजी और बाहमी मदद, ये हमारी कदीम रिवायत को जारी रखते हुए मुस्तकबिल की तरफ उम्मीद और हिम्मत के साथ देखे, जिसने हमेशा नस्ल दर नस्ल इसे ज्यादा मजबूत और दोबारा उभरने के काबिल बनाया है। ये वो एथिक्स है, ये वो सलाहियतें हैं, ये वो खूबियां हैं जिन्होंने हमारी जमात को हमेशा तकालीफ से उभरने के लिए हमें असर नौ तैयार किया है। और आज भी इस बात की जरूरत है कि जब हम कुर्बानी की बात करते हैं तो हम सिर्फ एक ही रस्म पे फोकस न करें, बल्कि हम अपने पूरे मुआशरे में हमारे आसपास जो कुछ भी हो रहा है उसमें हम क्या शेयर कर सकते हैं, किसी का क्या भला कर सकते हैं। देखिए हमारी जिंदगी में कम से कम एक आदमी ऐसा होना चाहिए, हमारी जिंदगी में, हर इंसान की जिंदगी में कोई एक आदमी ऐसा हो कि जो उस पे भरोसा करे कि ये मुझे वक्त पे काम आए। कम से कम एक आदमी, समझिए हमारी लाइफ प्रोडक्टिव होगी। अगर कोई एक शख्स मेरी जिंदगी में ऐसा है जो समझता है कि नहीं मुश्किल वक्त होगा तो मैं इसको जाके बात कर सकता हूं, तो ये
میرے لیے بہت بڑی کریڈٹ ہے. اگر اتنا بھی میرے پاس نہیں، کوئی میرے پہ کاؤنٹ نہیں کر سکتا، تو میرے لائف کا ورتھ کیا ہے؟ تو کم از کم کسی ایک فرد کے ساتھ بھی ایسا ایک لنک بنائے رکھے کہ دیکھو بیٹا، دیکھو بیٹی، کبھی بھی زندگی میں وقت ہے تو ریممبر آئی ایم دیئر. اگر کوئی آپ پہ کاؤنٹ کر سکتا ہے تو یہ بہت بڑی بات ہے. اگر ہر آدمی کسی ایک آدمی کو اس طریقے سے بھروسہ دلا دے اور اس کے لیے ہمیشہ موجود ہو، تو یہ بہت بڑی قربانی ہے زندگی کے اندر. اور دیکھیے زندگی میں دیے بغیر کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا. اللہ تبارک و تعالیٰ سب سے بڑا سخی ہے، وہ دیے جا رہے دیے جا رہے دیے جا رہے. ہمیں بھی کہہ رہا ہے کہ شیئر کرو، اللہ کی صفت سے متصف ہو جاؤ. ہم سانس لیتے ہیں لیکن جب تک سانس چھوڑتے نہیں ہیں ہم دوسری سانس لے نہیں سکتے. مٹھی بند ہے، جب تک کھولیں گے نہیں تب تک آپ لے نہیں سکیں گے. تو صرف مٹھی کو جمع کر کے بند نہ رکھیں، کھولیں. تو یہ سانس لینے، دیکھیں یہ ہماری جس طرح ہمارے باڈی کی تازگی ہماری بریدنگ ہے، ریسپیریشن ہے، سانس لیتے ہیں اور نکالتے ہیں، تو ہماری دولت کی بھی ریسپیریشن ہے، ہمارے نالج کی بھی ریسپیریشن ہے، ہماری صحت کی بھی ریسپیریشن ہے، ہماری ہر گفٹ جو قدرت نے ہمیں دی ہے وہ سب ریسپیریشن، وہ سب کو دم چاہیے، سانس چاہیے. اگر اس میں سے کسی کو بھی ہم شیئر نہیں کرتے ہیں تو وہ ان کا دم گھٹ جائے گا. نالج جمع کیا شیئر نہیں کیا تو نالج کا دم گھٹ رہا ہے. پیسہ جمع کیا شیئر نہیں کیا تو پیسے کا دم گھٹ رہا ہے. خیر سگالی جمع کی ہے دی نہیں کسی کو، دم گھٹ رہا ہے. جس طرح سانس لے کے اگر نہیں نکالی تو سانس گھٹ رہی ہے، اسی طرح ہمارے پاس جو بھی ہے اس کو ریسپیریشن میں ڈالیں، نکالیں تو تازہ آئے گی. ہمیں کسی نے بیج کا تھیلا بھر کے دے دیا، گفٹ دیا کہ جاؤ آباد ہو جاؤ، ہم نے اٹھا کے گودام میں رکھ دیا کہ بیج کبھی کام آئے گی، استعمال کریں گے. نہیں، بیج کو سپریڈ کرنا ہوگا. ایک ایک بیج کے اندر کتنے جنگلات چھپے ہوئے ہیں، اس کو جا کے میدان میں ڈالیں تو پھر دیکھیں کیا ہریالی آتی ہے، کیا اناج آپ کو ملتا ہے. وہ گھر کے اندر بیج پڑا ہوگا تو وہ آپ کو اناج نہیں دے گا، اس کو اس کی جگہ پہ جا کے بوئیں گے، سپریڈ کریں گے، تب وہ ہم کو اناج دے گا. تو ہماری زندگی جو ہے اس میں صرف ہم یہ نہ کہیں کہ بھئی کیا ہم حاصل کر رہے ہیں، کیا ہم ایکوائر کر رہے ہیں. کہتے ہیں گریب یو فال، گریب یو لوز. تم اگر چھینتے ہو تو تم گرتے ہو، تم چھینتے ہو تو تم ہارتے ہو، تم لیتے ہو تو تم ہارتے ہو. گیو یو ون، تم دیتے ہو تو تم جیتتے ہو. گیو یو اسٹینڈ، تم دیتے ہو تو تم کھڑے ہوتے ہو. تو لینے کی فکر نہ کرے، اچھا ہے کچھ لے جانے سے دے کر ہی کچھ جانا، کہ ہم ایونچولی ہمیں خوشی اس بات کی ملے گی کہ ہم دے کیا رہے ہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ نے اسے اتنی بڑی عزت، اتنا وقار دیا ہے کہ جو تم دیتے ہو وہ تمہیں میرے قریب کر. اس کا نام قربانی ہے کہ تمہارے دینے کا عمل جو ہے وہ تمہیں اللہ کے قریب کر دیتا ہے. تو اللہ کے قریب آنے کا سب سے بڑا راستہ یہ ہے جو ہے اس کو شیئر کریں. دوسروں کے بھلا کرنے کا کوئی بھی موقع جو ہے وہ ضائع نہیں ہونے دینا چاہیے. خدمت کے لیے کوئی بھی موقع ضائع نہیں ہونے دینا چاہیے. انتظار مت کرے کوئی خدمت کے لیے آپ کو بلانے آئے، سامنے سے جائیں، کین آئی ہیلپ یو، میں کچھ کر سکتا ہوں. انفارم کرے مکھی کامڑ یا کاؤنسل اداروں کو، پلیز میں موجود ہوں، اینی ٹائم یو کین کاؤنٹ آن می 24 آورس، کہ بھائی میں ہمیشہ حاضر ہوں آپ کے لیے. یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی میں کیا کسی کو دے سکتے ہیں تو صحیح معنی میں وہ ہماری قربانی ہوگی. تو میں ایک چھوٹی سی بات شیئر کرنا چاہتا ہوں. دیکھیے یہ محض ایک تھاٹ ہے، ایک خیال ہے، کوئی دباؤ نہیں اس میں، میں کوئی چیز پروموٹ نہیں کرنا چاہتا، صرف ایک تھاٹ شیئر کرتا ہوں کہ ذرا ہم اس پہ غور کر سکتے ہیں. دیکھیے معاشرے میں پوری دنیا کے اندر جو روزی کمانے کا طریقہ ہے نا، اللہ جو انسان کو روزی دیتا ہے وہ روزی کمانے کی ایک چین بنی ہوئی ہوتی ہے. انسان سے انسان جڑا ہوا ہوتا ہے، ایک کی روزی دوسرے سے جڑی ہوئی ہوتی ہے. تو مجھے سیلری ملتی ہے، میرا سیٹ مجھے سیلری دیتا ہے،
وہ کہیں اور سے کماتا ہے، اس کی روزی کمانے کا کوئی اور ذریعہ ہے، وہ کما کر اپنا اس کا ایک شیئر مجھے دیتا ہے کہ میں اس کا کام کرتا ہوں۔ مجھے جو شیئر دیا گیا خدا فرماتا ہے اس میں تمہارے لیے کسی اور کے واسطے بھی میں دیتا ہوں تم کو، تو میرے نیچے کچھ لوگ کام کر رہے ہوں گے، بھی میرا ڈرائیور کام کر رہا ہے، میرے گھر میں میڈ کام کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو روزی میرے ذریعے سے پہنچاتا ہے، اللہ میری روزی کسی اور کے ذریعے سے پہنچاتا ہے، اس کی روزی کسی اور کے ذریعے سے پہنچاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آسمان سے خوراک کی بوریاں نہیں پھینکتا ہے، اللہ تعالیٰ کا یہ میکینزم ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ مسبب الاسباب، میں تمہارے لیے حالات کریٹ کرتا ہوں۔ تو دینے والا اللہ ہے، وہ لوگوں کو ذریعہ بناتا ہے، ایک کی روزی دوسرے سے لنک ہوتی ہے۔ دیکھیے اگر کسی کی روزی ہمارے ساتھ لنک ہے، خاص طور پہ آج کے اس کووڈ-19 کے کانٹیکسٹ میں یہ بات کرتا ہوں کہ لوگوں کی کمائیوں پہ بڑا بوجھ آیا ہے، بہت سے لوگوں کی کمائیاں کم ہو گئی ہے، سیلریز کم ہو گئی ہے، بہت سے لوگ بے روزگار ہو گئے ہیں، خاص طور پہ ڈیلی ویجز والے، نچلی تنخواہ پانے والے گھریلو ملازمین، ان میں سے کافی کو فارغ کر دیے گئے کیونکہ وہ آ نہیں سکتے، وہ ڈیوٹی پہ پہنچ نہیں سکتے ہیں۔ دیکھیے بس یہ میں خیال کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، اگر کسی کی روزی آپ کے ساتھ اللہ نے باندھ کے رکھی ہے، وفی اموالہم حق للسائل والمحروم، ان کے مال میں مانگنے والوں اور محروموں کا حق ہے، ان کا حصہ، ان کا پورشن ہے، ہمیں جو دیا جاتا ہے سب ہمارا نہیں ہے، اس میں کسی اور کا پورشن ہے، تو کسی اور کا جو پورشن ہے نا اس کو کاٹنا نہیں، ہو سکے تو اس کو سٹاپ نہ کرنا۔ اللہ مجھے 100 روپے دیتا ہے، فرماتے ہیں بھائی 70 روپے تمہارے واسطے ہے، اس میں 30 روپے تمہارے ملازمین کا بھی میں تم کو دیتا ہوں، ٹھیک ہے؟ تو میں 100 لیتا ہوں، 70 رکھتا ہوں، 30 اپنے چھوٹے ملازمین کے حوالے کر دیا۔ حالات خراب ہے، اللہ نے فرمایا میں تمہیں صرف 70 دیتا ہوں، لیکن تم کو 70 میں گزارا کرنا ہے، وہ 30 جو ہے وہ نہیں کاٹنا ہے تم کو، وہ اس کو پہنچانا ہے۔ میں بھائی یہ کیسے ہو سکتا ہے، میرا 30 کم ہو گیا تو میں نیچے والے کا 30 کاٹ دیتا ہوں، اس کو چھٹی کراتا ہوں تو میرا 70 کا 70 رہے گا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے۔ دیکھیں کسی کی تنخواہ بڑی ہے، اگر وہ آدھی تنخواہ پہ بھی آ جاتا ہے تو مینیج کر پائے گا، لیکن آپ کے گھر کے چھوٹے ملازمین، آپ کی میڈ، آپ کے گھر میں کام کرنے والی، شاید آپ جیسے 2-3 گھرانوں میں کام کر کے اپنا پیٹ بھی پالتی ہوگی، بچے بھی پالتی ہوگی، پڑھاتی بھی ہوگی بچوں کو، اگر اس کی تنخواہ ہم نے بند کر دی میں اس لیے کہ صرف ہماری آمدنی کم ہو گئی ہے، تو ان کا کیا ہوگا؟ وہ کہاں جائیں گے؟ میں تو پھر بھی آدھی تنخواہ میں سروائیو کر جاؤں گا، وہ آدھی تنخواہ میں شاید سروائیو نہ کر سکے۔ اپنے آپ کو ان کی جگہ پہ رکھے کہ اگر میں ان کی جگہ پہ ہوتا تو میں اپنی سیٹ سے کیا امید رکھتا کہ خدا اس کے دل میں بس اور اس کو بتا کہ میں مجبور ہوں کہ کام پہ نہیں آ سکتا ہوں یا نہیں آ سکتی ہوں، پلیز میری تنخواہ نہیں کاٹنا یا مجھے کام سے نہیں نکالنا۔ یہ ایک صرف تھاٹ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں کہ جہاں تک ممکن ہو، اگر کسی کی روزی قدرت نے ہمارے ساتھ باندھ دی ہے تو وہاں عقل کی بات پہ عمل نہیں کرنا۔ عقل بولے گا تمہاری کمائی کم ہو گئی، نکالو، تم کٹ ڈاؤن کرو اپنے ایکسپنسز میں۔ دل سے پوچھے، کانشنس سے پوچھے، آتما سے پوچھے، ایتھکس سے پوچھے، امپیتھی سے پوچھے کہ خدایا میں اس کے جوتے میں پیر رکھ کے سوچنا چاہتا ہوں کہ اگر میں اس کی تنخواہ کاٹ لیتا ہوں، اگر میں وہاں ہوتا تو میری کیا گزرتی، مجھ پر کیا گزرتی۔ یہ قربانی ہے، قربانی کوئی ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے مزے سے کرنے والی چیز نہیں ہے، اس میں تھوڑی تکلیف تو ہوتی ہے۔ جہاں تلوار کے نیچے سر رکھنے کے لیے کہا گیا تو کوئی مزے کی بات تو نہیں تھی، آزمائش ہے۔ تو یہ تھاٹ آپ کے سامنے شیئر کیا کہ سوچئے، اور اگر ہم نے ان کا اس مشکل وقت میں خیال کیا ہے، خدا ہمارا ہے، وہ ہمیں کبھی مشکل وقت میں تنہا نہیں چھوڑے گا۔ اور یہ جو اس قسم کی مہربانیاں ہیں، احسان ہے، ہر جزاء الاحسان الا الاحسان، اللہ فرماتا ہے کیا احسان کا بدلہ احسان کے سوا کچھ اور ہو سکتا ہے؟ تو اگر ہم نے کسی پر ایسے وقت میں احسان کیا تو اللہ فرماتا ہے احسان کا بدلہ احسان کے سوا اور کچھ بھی نہیں ہے، تمہیں بھی اس احسان کا بدلہ احسان کے طور پر ہی دیا جائے گا۔ ہمارا تو تھوڑا سا ایڈجسٹمنٹ ہوگا، ہم نے تو تھوڑا اپنا خیال بدلا کہ نہیں
पहले मैंने सोचा यार मैं इसको निकाल दूं काम से तो मेरी सेविंग हो जाएगी, आमदनी कम हो गई। फिर सोचा कि नहीं यार इसको मैं निकाल दूं तो इस वक्त तो कोई काम भी नहीं देगा इनको, इसका तो गुजारा है इसी पे, तो ये कहाँ जाएंगे। तो ये आपके दिल में रहम आता। अल्लाह भी कहते हैं ना भाई, अल्लाह से भी इंसाफ नहीं मांगो। इंसाफ तो आप कर सकते हो जो काम से निकाल दें, लेकिन अल्लाह फरमाता है इंसाफ नहीं, रहम मांगो। अल्लाह से भी हम रहम करें, माफ करी मौला, माफ करी, अदल करी ना इंसाफ करी, माफ करी मौला, माफ करी। खुदा मैं तुझसे अदल नहीं मांगता, इंसाफ नहीं मांगता, क्योंकि अदल इंसाफ वाला मैं कोई काम नहीं करता, लेकिन माफ कर, मुझ पर मेहरबानी करना और मुझे माफ कर। अल्लाह से भी हम माफी ही मांगते हैं ना, उसकी शफकत मांगते हो, बड़ा इंसाफ करने वाला है, लेकिन कहते हैं इंसाफ नहीं कर, तेरे इंसाफ में फंस जाएंगे। रहम करना, जो गलतियां हैं तो माफ कर देना। तो हमें तो थोड़ा सा एडजस्टमेंट करना होगा, उससे दूसरे की जिंदगी बन जाती है। आपने सुना होगा मिट्टी का बर्तन बनाने वाला एक शख्स जो है, वो मिट्टी का एक बर्तन बना रहा था, सांचे के ऊपर रखा हुआ था गारे से, और बीवी ने आके पूछा कि भाई इस वक्त इस दफा क्या बना रहे हो, तो उसने कहा भाई चिलम बना रहा हूं। जो कहता आजकल ये शीशा और हुक्के का बड़ा चला हुआ है, ये चिलम वो है जिसमें आग डालकर लोग हुक्का पीते, तंबाकू पीने के लिए इस्तेमाल होता है। चिलम बनाता हूँ, इसकी मार्केट अच्छी है। बीवी ने कहा ठीक है चिलम की मार्केट, लेकिन तुम कोई सुराही क्यों नहीं बनाते हो, घड़ा क्यों नहीं बनाते हो, गर्मी का बड़ा मौसम है, लोग ठंडा पानी जमा करेंगे इसमें, तो घड़ा की भी अच्छी मार्केट है, कुजे की भी अच्छी मार्केट है, सुराही की भी अच्छी मार्केट। जिस कुमार ने कहा कि अच्छी बात है, चलो मैं घड़ा ही बना लेता। तो उसने मिट्टी का ढांचा, मिट्टी का सांचा जो है उसको चेंज करना शुरू किया और घड़ा बनाना शुरू किया। तो मिट्टी से आवाज आई कि भाई क्या हो गया, अभी तो मेरी शक्ल कुछ और बन रही थी और अब तुम मेरी शक्ल कुछ और बना रहे हो। कहा पहले मैं चिलम बनाने की सोच रहा था, लेकिन अब सोचा घड़ा बना लूं, मेरा ख्याल बदल गया। तो मिट्टी से आवाज आई कि भाई तेरा तो ख्याल बदला है, सिर्फ मेरी जिंदगी बदल गई, तूने तो सिर्फ चिलम से घड़ा बनाया, मैं अगर चिलम बनती तो जिंदगी भर खुद भी जलती रहती और दूसरों को भी जलाती रहती, लेकिन अब मैं घड़ा बनूंगी तो खुद भी ठंडक में रहूंगी और दूसरों को भी ठंडक पहुंचाऊंगी। तेरा तो ख्याल बदला है। देखिए हमारा ख्याल बदलता है, दूसरों की जिंदगी बदलती है। हम जब कुछ हासिल करते हैं, कहते हैं बड़ी अच्छी बात करती हैं कि भाई जब हम कुछ हासिल करते हैं, कुछ कमाते हैं, तो उससे हम अपनी जिंदगी बनाते हैं, कमाई करते हैं। मगर जब किसी का भला करते हैं, वी मेक ए लाइफ, हम किसी की जिंदगी बनाते हैं, तो हमारा ख्याल बदल जाता है, तो उससे किसी की अच्छी जिंदगी बन जाती है। इसलिए ख्याल करें, जो कुछ भी हमारे पास है उसमें हमारा कुछ भी नहीं है, हम किसी को नहीं देते हैं, देने वाला ऊपर वाला है, हम तो सिर्फ जरिया है। कभी अपने अंदर ये घमंड, ये बड़ाई और ये गुरूर नहीं आना चाहिए कि मैं ये काम करता हूं। एक राजा था, बादशाह, उसकी आदत थी सखावत बड़ी करता था, मगर जब भी किसी को दान खैरात करता, सखावत करता, तो अपनी नजरें नीची कर लेता। जिसको पैसा दे रहा है, सामान दे रहा है, उसकी आंखें से आंखें नहीं मिलाता, उसके सामने देखता नहीं था, अपनी नजरें नीची करके सब करता, और बड़ा नाम था उसका। तो किसी शायर ने उसको जब ये पता चला कि ये बड़ी अजीब खूबियों वाला ऐसा दानवीर है कि भाई खैरात कर रहा है मगर नजरें भी नीची कर लेता है, तो उसको एक शेर लिख के भेजा, ऐसी देनी देन ज्यों कित सिखे हो सेन, ज्यों ज्यों कर ऊंचा करो त्यों त्यों नीचे नैन। कि ऐ बादशाह, ऐसा देने का तरीका तुमने कहां से सीखा है कि जैसे जैसे तुम्हारा हाथ ऊपर जाता है देने के लिए, वैसे वैसे तुम्हारी नजरें नीचे चली जाती। बादशाह ने लिख भेजा उसे,
देनहार कोई और है, भेजत जो दिन रैन, लोग भरम हम पर करें, तासु नीचे नैन। कहा भाई देने वाला तो कोई और है, मैं तो कन्वे कर रहा हूं, मेरा तो नहीं है, देनहार कोई और है। भेजत जो दिन रैन, जो रात दिन मुझे दे रहा है। मुझे शर्म आती है कि लोगों को ये भरम हो रहा है कि मैं दे रहा हूं, इसलिए शर्म के मारे मेरी आंखें नीची कर लेता हूं कि नहीं प्लीज, मैं नहीं दे रहा हूं, किसी का है जो मुझे, मैं तुम्हें सिर्फ कन्वे कर रहा हूं, तुम्हें हैंड ओवर कर रहा हूं, मेरा कुछ भी नहीं है। इस दुनिया में हमारे पास वाकई अपना कुछ भी नहीं है, सब ऊपर वाले की देन है। जब हम उसको हवाले करते हैं, दे देते हैं, आगे बढ़ा देते हैं, तो कुदरत की तरफ से हमें उसमें बड़ी दौलत और बड़ी रहमत मिलती है। और याद रखिए, कुर्बानी सिर्फ ये नहीं कि हम बड़ी कुर्बानियों का तस्करा करें, अल्लाह ताला इसे कुरान हकीम में अल माऊन का नाम देता है। माऊन छोटी छोटी चीजें, छोटी छोटी मेहरबानियां, स्मॉल एक्ट्स ऑफ काइंडनेस जिसे आप कहते हैं। किसी के सामने मुस्कुरा कर देख लिया, किसी का छोटा सा काम कर लिया, किसी ने कोई छोटी चीज मांगी दे दी, उधार मांगा कुछ दे दिया, मतलब किसी का भला करो, छोटी छोटी भलाई भी करो। आज खिदमतगारों की कितनी जरूरत है, माशाल्लाह हमारे खिदमतगार कितनी जबरदस्त खिदमत अंजाम दे रहे हैं। ये वही बातिनी और रूहानी दौलत कमाने और अल्लाह तबारक व तआला की कुर्बत हासिल करने का ये वक्त है। कहते हैं हेल्पिंग हैंड्स आर होलियर देन द प्रेइंग लिप्स। मदद करने वाले हाथ जो हैं वो दुआ मांगने वाली जबान से ज्यादा मुकद्दस हैं। अल्लाह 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 करने वाली जो जबान मुकद्दस वो हाथ है जो किसी गरीब की मदद करे, जो किसी जरूरतमंद की मदद करे। इसलिए कहते हैं कि डोंट गेट सो बिजी फॉर मेकिंग ए लिविंग दैट यू फॉरगेट टू मेक ए लाइफ। अपनी लिविंग बनाने में, अपनी जिंदगी बनाने में, अपने आप को अपनी रोजी कमाने में इतने मसरूफ ना हो जाए कि आप किसी की जिंदगी बनाना भूल जाए। जिस तरह मैंने पहले अर्ज किया, हर बंदा दूसरे बंदे की किसी न किसी एक की जिंदगी बनाने के लिए अपनी जिंदगी को वक्फ करे, तो आप समझ सकते हैं कि आज के दौर में इस दुनिया के अंदर अगर हर आदमी ऐसा सोचता है तो हम कितने करोड़ जिंदगियों को सहारा दे सकते हैं और कितने करोड़ जिंदगियों को हम आबाद कर सकते हैं। अपने आप से पूछिए, मैं क्या कर सकता हूँ, क्या मदद कर सकता हूँ। कोई भी काम जो हम दूसरों की भलाई के वास्ते कर सकते हैं करें, ये हमें अल्लाह ताला की कुर्बत अता करेगी। और अल्लाह ताला की कुर्बत अता करने का कोई एक रास्ता नहीं, सैकड़ों रास्ते हैं, मगर ये सारे रास्ते दिलों से जाते हैं, लोगों के दिलों से जाते हैं, दुखियों के दिलों से जाते हैं, मजबूरों के दिलों से जाते हैं, परेशान लोगों के दिलों से। बहुत बहुत शुक्रिया।